बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, दावत व तबलीग के ताल्लुक़ से आज आप हज़रात की खिदमत में हज़रत जी मौलाना यूसुफ़ साहब रहमतुल्लाह अलैह की 26 नसीहतें पेश कर रहा हूँ। वो नसीहतें हज़रत जी मौलाना यूसुफ़ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने सऊदी अरब जाने वाली एक जमात को ख़त के ज़रिए की थी। वो कौन सी नसीहतें हैं जिसको कबूल करके सऊदी अरब वाली जमात ने बहुत दूर तक काम फैला दिया था। अगर वो नसीहतें आज हम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ले, दावत का काम करते हुए हम उन नसीहतों को अगर अपने सामने रखें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद कवी है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए दावत का काम करना भी आसान फरमा देगा और हमारी इस्लाह भी फरमा देगा। जिन लोगों के पास हम दावत लेके जा रहे हैं, अल्लाह की ज़ात से उम्मीद कवी है कि वो दावत को कबूल करने वाले भी बनेंगे और अल्लाह तबारक व तआला उनकी इस्लाह भी फरमा देगा। वो कौन सी है 26 नसीहतें, ये आज आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है। लेकिन इससे पहले मैं आप हज़रात की खिदमत में एक बात पेश कर देता हूँ कि मैंने अपना एक और नया चैनल बनाया है जिसका नाम है लॉ ऑफ इस्लाम। ये फ़िक़ही मसाइल के ताल्लुक़ से चैनल है। इस पर आपको ज़िंदगी में रोज़ पेश आने वाले मसाइल, जैसे कि नमाज के मसाइल है, रोज़े के मसाइल है, ज़कात के मसाइल है, तलाक़ के मसाइल है, तिलावत कुरान के मसाइल है, सजदे के मसाइल है, वज़ू के, गुस्ल के, यानी कि ज़िंदगी में रोज़ पेश आने वाले जो मसाइल है उनका हल किताब व सुन्नत की रोशनी में बाहवाला पेश किया जाएगा। उस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जो है उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इंशाअल्लाह उस चैनल से भी आप हज़रात को बड़ा फ़ायदा होगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको शेयर भी करें, लोगों तक पहुँचाने में आप हमारी मदद फरमाएँ। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली हज़रत जी की जो नसीहत है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों की तमाम कामयाबियों का दाव व मदार इंसान की अंदरूनी माया पर रखा है। पहली नसीहत। दूसरी नसीहत, कामयाबी और नाकामी इंसान के अंदर के हाल का नाम है। तीसरी नसीहत, बाहर की चीज़ों के नक्शे का नाम कामयाबी और नाकामी नहीं है। ये जो बाहर के नक्शे नज़र आते हैं ना कि भाई इसमें कामयाबी, इसमें कामयाब हो जाएंगे और इसमें नाकाम हो जाएंगे, ना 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 ना, बल्कि अंदर के हाल जो है, अल्लाह पे यकीन होना, अल्लाह की ज़ात से यकीन होना कि अल्लाह तबारक व तआला नाकामी के नक्शों में कामयाबी और कामयाबी के नक्शों में नाकाम करके दिखा दे। इस हालत का नाम जो है कामयाबी है। समझ में आ गई। नंबर 4, इज़्ज़त व ज़िल्लत, राहत व तकलीफ़, सुकून व परेशानी, सेहत व बीमारी इंसानों के अंदर के हालात का नाम है। नंबर 5, उन हालात के बनने और बिगड़ने का बाहर के नक्शों से ताल्लुक़ भी नहीं है। नंबर 6, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुल्क व माल के साथ इंसान को ज़लील करके दिखा दे और फ़क़र के नक्शों में इज़्ज़त देकर दिखा दे। ये अल्लाह के कब्ज़े में है। नंबर 7, इंसान के अंदर की माया उसका यकीन और उसके आमाल है। नंबर 8, इंसान के अंदर का यकीन और अंदर से निकलने वाले अमल अगर ठीक होंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके अंदर कामयाबी के हालात पैदा फरमा देंगे, ख्वाह चीज़ों का नक्शा कितना ही पस्त हो। नंबर 9, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम कायनात के हर ज़र्रे के और हर फ़र्द के खालिक व मालिक है। नंबर 10, हर चीज़ को अपनी कुदरत से बनाया है, सब कुछ उनके बनाने से बना है। नंबर 11, वो खुद बने नहीं है, जो खुद बनता है उससे कुछ नहीं होता, यानी कि जो जिसका कोई बनाने वाला हो। मिसाल के तौर पे ये एक बॉक्स है, ये किसी ने बनाया है तो ये बनाने वाले का मोहताज है, और अल्लाह तबारक व तआला मोहताज नहीं है, उसे किसी ने बनाया नहीं है। समझ गए ना, बल्कि वो हमेशा से था, हमेशा से है और हमेशा रहेगा। नंबर 12, जो कुछ कुदरत से बना है वो कुदरत के मातहत है। नंबर 13, हर चीज़ पर उनका कब्ज़ा है, वही हर चीज़ को इस्तेमाल फरमाते हैं। नंबर 14, वो अपनी कुदरत से उन चीज़ों की शक्लों को भी बदल सकते हैं और शक्लों को कायम रख कर सिफ़ात को बदल सकते हैं, इस पर कुदरत रखते हैं। नंबर 15, लकड़ी को अजदाह बना सकते हैं और अजदाह को फिर से लकड़ी बनाने पे कुदरत रखते हैं। नंबर 16, इसी तरह हर शक्ल पर
خواہ ملک کی ہو یا مال کی، برق کی ہو یا بھاپ کی، ان کا ہی قبضہ ہے اور وہی ان پر تصرف فرماتے ہیں۔ نمبر 17، جہاں سے انسان کو تعمیر نظر آتی ہے وہاں سے تخریب لا کر دکھا دے، اور جہاں سے تخریب نظر آتی ہے وہاں سے تعمیر لا کر دکھا دے۔ نمبر 18، تربیت کا نظام وہی چلاتے ہیں، ساری چیزوں کے بغیر ریت پر ڈال کر پال دے اور سارے ساز و سامان میں پرورش کو بگاڑ دے، یہ صرف اللہ کے قبض قدرت میں ہے۔ نمبر 19، اللہ رب العزت کی ذات عالی سے تعلق پیدا ہو جائے اور ان کی قدرت سے براہ راست استفادہ ہو، اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کی طرف سے طریقے لے کر آئے ہیں۔ جب ان کے طریقے زندگی میں آئیں گے تو اللہ رب العزت ہر نقشے میں کامیابی دے کر دکھا دیں گے۔ نمبر 20، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ نمبر 1، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ میں 3 چیزیں ہیں۔ نمبر 1، اپنے یقین، نمبر 2، اپنے جذبے، نمبر 3، اپنے طریقے بدلنے کا مطالبہ۔ یہ 3 مطالبے کلمے کے ہیں۔ نمبر 1، اپنا یقین بنانا، نمبر 2، اپنے جذبے کو ابھارنا، اور نمبر 3، اپنے طریقے بدلنے کا مطالبہ۔ یعنی کہ یہ جو طریقے دنیاوی طریقے ہیں کہ دنیاوی نقشوں میں کامیابی ہے، ان کو چھوڑ کے جو ہے اللہ سے ہونے کا یقین دل میں بیٹھا لینا۔ نمبر 21، صرف یقین کی تبدیلی پر ہی اللہ رب العزت اس زمین سے کئی گنا بڑی جنت عطا فرمائیں گے۔ نمبر 22، جن چیزوں میں سے یقین نکل کر اللہ رب العزت کی ذات پر آئے گا ان ساری چیزوں کو اللہ رب العزت مسخر فرما دیں گے، یعنی کہ تابع فرما دیں گے۔ نمبر 23، اس یقین کو اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے ایک تو اس یقین کی دعوت دینی ہے، اللہ کی بڑائی سمجھانی ہے، ان کی قدرت سمجھانی ہے، ان کی ربوبیت سمجھانی ہے، یہ کام کرنے ہیں۔ نمبر 24، انبیاء اور صحابہ رضی اللہ عنہ کے واقعات سنانے ہیں، ان کو پڑھنا ہے اور ان کو سنانے ہیں، جیسے کہ حیات الصحابہ ہے، اسی طریقے سے جو ہے جو فضائل اعمال میں ایک رسالہ ہے صحابہ اکرام کے تعلق سے وہ ہے۔ تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ اکرام کے واقعات پڑھنے ہیں اور سنانے ہیں۔ نمبر 25، خود تنہائیوں میں بیٹھ کر سوچنا ہے، دل میں اسی یقین کو اتارنا ہے جس کی مجمع میں دعوت دی ہے کہ یہی حق ہے۔ جب یہ یقین بنے گا کہ اللہ سے ہونا، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں پوری کامیابی ہے، غیروں کے طریقے میں پوری ناکامی ہے۔ جب یہ دعوت ہم لوگوں کو دے رہے ہیں تو اس کا یقین ہمارے دل کے اندر آ جائے، اس کے لیے ہمیں تنہائی میں بیٹھ کے اس یقین کی مشق کرنی ہے، اس یقین کی کیا کرنی ہے؟ مشق کرنی ہے۔ اور نمبر 26 جو ہے، نمبر 26 یہ ہے کہ پھر اللہ سے رو کر دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ ہمیں جو ہے اس یقین کی حقیقت ہمارے دل کے اندر اتار دے، اس یقین کی حقیقت ہمارے دل کے اندر اتار دے۔ یہ 26 باتیں ہیں جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی پیش کی ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، ایک صاحب کے کومنٹس تھے، اب ذرا تھوڑا سا میں ویڈیو کو اپنی طرف سے بتا رہا ہوں۔ کومنٹس تھا، ایک نے تو کئی سارے کومنٹس کیے ہوئے ہیں کہ آپ جو ہے علماء کو پروموٹ کر رہے ہیں، اور علماء تو جو ہے ساتھیوں کا وقت بگاڑ دیتے ہیں، جاہل سے بھی زیادہ بڑے جاہل ہوتے ہیں معاذ اللہ۔ تو ان کے لیے جو ہے نا، بس میں اتنا ہی کہوں گا کہ آپ کو جو ہے نہ تو دعوت و تبلیغ کی ہوا بھی لگی ہے، اور نہ ہی آپ نے دعوت و تبلیغ میں امیر کی اطاعت میں رہ کے وقت لگایا ہے۔ اگر علماء کام کو بگاڑتے اور لوگوں کی اصلاح کا ذریعہ نہ بنتے تو آج جو آپ بکواس کر رہے ہیں یہ نہ کرتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ دعوت و تبلیغ سے جڑے علماء کی بدولت یہ کام شروع کیا ہے۔ عالم دین نے حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے اس کام کی باغ ڈور آگے چل کے سنبھالیے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے۔ اس طریقے سے ایک سلسلہ چلا ہوا آ رہا ہے۔ تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ علماء جو ہے لوگوں کی اصلاح نہیں کرتے، علماء جو ہے بگاڑ دیتے ہیں؟ آپ جو ہے آپ کو عمارت کا شوق چڑھا ہوا ہوگا، امیر بن کے چلتے ہوگے، اس لیے آپ کو علماء کا ساتھ پسند نہیں ہے۔ جہالت کی انتہا ہوتی ہے۔ اگر
اور زیادہ کہوں گا نا تو اور زیادہ مزید جو ہے دماغ پہ میرے بھی بوجھ آئے گا اور آپ بھی پریشان ہوگے۔ تو بہتر یہ ہے کہ علماء کی دیکھ ریکھ میں رہے اور اپنی اصلاح کرتے رہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا کوئی بھی قدم گمراہی کی طرف چلا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔